گرم موسم میں شہری اپنے آپ کو محفوظ رکھنے کے لیے مختلف اشیاء کا استعمال کرتے ہیں، ان میں سے سن گلاسز کا استعمال بھی بہت عام ہے۔ شہری کم قیمت والے سن گلاسز لگا کر دھوپ سے تو بچ جاتے ہیں، لیکن چشموں میں غیر معیاری شیشوں کے استعمال سے مضر اثرات کا بھی شکار ہونے لگے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں ہرون آباد سے ارشد علی غوری کی اس رپورٹ میں۔ شہر ہرون آباد میں گرمی بڑھتے ہی سن گلاسز کی مانگ میں بھی اضافہ ہو جاتا ہے، جو خوبصورت فریم کے ساتھ کم قیمت میں دستیاب ہوتے ہیں۔ گرمیوں میں آپٹیکل سٹورز اور سڑک کنارے سجے ٹھیلوں سے ہر عمر کے مرد، خواتین اور بچے دھوپ سے بچنے کے لیے چشمے خریدتے ہیں۔ شہریوں کا ماننا ہے کہ وہ سورج کی تیز شعاؤں سے بچنے کے لیے سن گلاسز خریدتے ہیں، جبکہ دکانداروں کا کہنا ہے کہ سستے اور غیر معیاری اور فیشن کے مطابق سن گلاسز کی مانگ میں بھی اضافہ ہوا ہے۔ آنکھوں کے ماہرین کے مطابق آنکھیں اللہ پاک کی دی ہوئی بہت بڑی نعمت ہیں، اور ان کی حفاظت کے لیے عوام کو معیاری سن گلاسز کا استعمال کرنا چاہیے۔ بڑھتی ہوئی گرمی اور سورج کی شعاؤں سے بچنے اور اپنی آنکھوں کو محفوظ رکھنے کے لیے شہری سن گلاسز کا استعمال ضرور کریں، لیکن اس بات کا خیال رکھیں کہ سن گلاسز اچھے اور معیاری ہوں۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ ارشد علی گوری۔